پاکستان مسلم نون سعودی عرب کے مرکزی صدر اور کاروباری شخصیت شیخ سید احمد کا صاحبزادے شیخ سعید کے ساتھ سیالکوٹ پہنچنے پر سیالکوٹ کی معروف کاروباری شخصیات نے پرتفاق استقبال کیا اور گرین ایپل ریسٹورنٹ میں پرتکلف عشائیہ بھی دیا۔ سیالکوٹ سے ہمیں رپورٹ کر رہے ہیں چودھری عدنان واہلہ۔ پاکستان مسلم نون سعودی عرب کے مرکزی صدر اور معروف کاروباری شخصیت شیخ سید احمد کا اپنے صاحبزادے کاروباری شخصیت شیخ سعید کے ساتھ سیالکوٹ پہنچنے پر سیالکوٹ کی معروف کاروباری شخصیات نے مقامی ریسٹورنٹ گرین ایپل میں پرتپاک استقبال کیا اور پرتکلف عشائیہ بھی دیا۔ استقبال کرنے والوں میں معروف کاروباری شخصیات میاں خالد جاوید چودھری، محمد فیض چودھری، نصیر احمد چودھری، خالد محمود ہنجرا، مطلوب بٹ، محمد یونس، محمد اقبال، محمد یوسف، حاجی عبد اللطیف و دیگر شامل تھے۔ میزبان میاں خالد جاوید چودھری، محمد فیض اور چودھری نصیر احمد نے اپنے ساتھیوں سمیت شیخ سید احمد اور شیخ سعید کا سیالکوٹ کی سرزمین پر تشریف آوری پر شکریہ ادا کیا اور اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ شیخ سید احمد کے بارے میں کہ یہ نہ صرف ایک کامیاب کاروبار شخصیت ہیں بلکہ سیاسی طور پر ان کی اوورسیز پاکستانیوں کے لیے بالخصوص سعودی عرب میں بہت خدمات ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان مسلم نون کی قیادت انٹرنیشنل افیئر اینڈ اوورسیز پاکستانیز وزیر خزانہ اسحاق ڈار اور چیف کوآرڈینیٹر انٹرنیشنل افیئر اینڈ اوورسیز پاکستانیز ماہر قانون دان برطانیہ بیرسٹر امجد ملک نے ان کو سعودی عرب کے لیے پارٹی کے لیے مرکزی صدر کی ذمہ داریاں سونپی ہیں۔ معزز مہمانان نے گرامی شیخ سید احمد اور ان کے صاحبزادے شیخ سعید نے پرتکلف میزبانی کرنے اور پرتپاک استقبال کرنے پر سیالکوٹ کے دوستوں کا دل کی اتھا گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا اور ساتھ میں اپنے بیتے لمحات کو اپنی زندگی کے بہترین لمحات قرار دیا۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے انڈر گراؤنڈ نیوز۔